نامدو نصلي على رسول الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين ارادے ایک شعر عمران خان کی نظر ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے میرے بھائیوں آپ میاں والی کے تمام بیٹوں کو مرکزی قیدین کو جہاں اس کنونشن میں خوش آمدید کہتا ہوں میرے بھائیوں آج سے 26 سال پہلے عمران خان نے کینسر اسپتال بنانے کے بعد اپنی قوم اور پاکستان کو بنانے کے لیے سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا تو فروری 97 میں سب سے زیادہ محبت اس کو ہمارے گاؤں سماج سلطان خیل سے ملی اور اس ٹائم بھی وہ جیت کے آیا تھا اور 2002 میں یہ روکھڑی شادی خیل نواب اور دوسرے تیسرے سب اکٹھے تھے اور میاں والی کی غجور عوام نے اس کو قومی اسمبلی میں بھیج کر میاں والی کا سر فخر سے بلند کر دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ عمران خان میاں والی کا بیٹا ہے اور میاں والی کے بیٹوں نے اس ٹائم بھی لبیک کہا تھا اور انشاءاللہ آج بھی ہم اس کی آواز پر لبیک لبیک عمران خان لبیک کہتے ہیں میرے بھائیو ایک میں گزارش کروں گا مشکل وقت میں حوصلے اور صبر کی ضرورت ہے آج پاکستان بنانے کے لیے ہمیں ایک جد و جہد اور مشکل وقت کا سامنا ہے لہذا میں آج آپ سے یہ عرض کرتا ہوں کہ آپ نے حوصلے اور صبر سے حالات کا مقابلہ کرنا ہے باقی یہ جیل یہ تھانے یہ الٹیاں ملٹیاں پہلے بھی ہم نے دیکھی ہیں اور میاں والی کی عوام نے تو بہت اچھی طرح دیکھی ہے میرے بھائیوں عمران خان کے لیے اب یہ مفرل وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے یہ مفرل جو ہے ہماری بیٹیاں پہنیں گی اور میں تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اسلام آباد جو بھی میاں والی کا بیٹا عمران خان کی آواز پر لبیک کر کے جائے تو اس کے ہاتھ میں پاکستان اور تحریک انصاف کا جھنڈا